ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ڈرکی میں خبر دیندا ہوں تو ڈرکی میں اینگرو مزدور یونین الیکشن تھی گزری ہے جے میں صدر شہزادو جنرل سیکرٹری رانجن سمیت جو چونڈ جی کامیابی حاصل کرے وتی ہے مزدور خوشن میں جھومی پیان مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com